आइए बारगाह मुस्तफ़ा में दुरूद पाक पेश कर लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद बारिक वसल्लिम सलातन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है कि एक दफ़ा हुज़ूर का दरियाए रहमत जोश पर था। आका करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, आयशा जो मांगना है मांग ले, आयशा जो मांगना है मांग ले। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अर्ज़ करती हैं, या रसूलल्लाह क्या मैं अपने बाबा से मशवरा न कर लूँ? आका करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ठीक है जाओ मशवरा कर लो। मशवरे की भी इजाज़त हो गई। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फर्द खुशी के साथ अपने वालिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुई और कहा, बाबा आज हुजूर का दरियाए रहमत जोश पर है और रहमत का बाड़ा बरस रहा है, छन छन के रहमतें बरस रही है। और आका करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आयशा जो मांगना है मांग ले। वो इतना सुनहरा मौका हटाया है, इतना खूबसूरत मौका हटाया है, तो मैं चाहती हूँ कि रसूल से मांगूँ तो कोई अहम शय मांगूँ। मैं चाहती हूँ मुस्तफ़ा से मांगूँ तो कोई अहम शय मांगूँ, कोई छोटी चीज़ ना मांगूँ। इसलिए मुस्तफ़ा से इजाज़त पाकर और रसूल से इजाज़त पाकर वाला आपकी खिदमत में हाजिर हुई। बताया जाए कि आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मांगूँ। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, शफ़क़त और मोहब्बत के साथ अपनी बेटी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के सर पर शफ़क़त का हाथ फेरते हैं और कहते हैं कि बेटा जा करके मुस्तफ़ा से कहो कि जब आप मेराज की शब खलवत खास में थे, कुर्बे खुदा में थे और जब अल्लाह का दीदार कर रहे थे और जो रब से राज़ो नियाज की बातें हुई, उन तमाम बातों में से या मुस्तफ़ा कोई एक बात बता दे। और बेटा ये वादा कर ले कि जब अल्लाह के हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह जब बता दे तो फौरन मेरे पास चली आना और मुझे बताना कि सरकार ने क्या कहा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा खिदमत में हाजिर होती है। रसूल मुस्कुराते हैं, क्या हो गया मशवरा? हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है, या रसूलल्लाह जी हाँ मशवरा हो गया। तो मुस्तफ़ा ने कहा, मांगो क्या मांगती हो, मांगो क्या मांगती हो, मांगो क्या मांगती हो। बरस रहा है रहमत का बाड़ा बरस रहा है, मांगो क्या मांगती हो। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इरशाद फरमाती है, या रसूलल्लाह, या हबीब अल्लाह, या नबी अल्लाह, जब आप मिराज की शब, जब आप मिराज पर गए और अल्लाह के का दीदार कर रहे थे और खलवत खास में जो रब से राजो नियाज की बातें हुई, जरा उन बातों में से कोई एक बात बता दे। मेरे हबीब मुस्कुराने लगे, तबस्सुम फैलने लगे, होठों पर तबस्सुम बिखर गए। मुस्तफ़ा मुस्कुरा रहे और ये सोचकर शायद हबीब मुस्कुरा रहे होंगे कि मेरे यार गार का इंतखाब देखो, मेरे अबू बकर सिद्दीक का सिलेक्शन देखो, मेरे अबू बकर सिद्दीक का सेलेक्ट देखो, इंतखाब देखो। माँ का भी तो इल्म मांगा, माँ का भी तो इल्म की रोशनी मांगा, माँ का भी तो इल्म की नूरानियत मांगा, माँ का भी तो इल्म मांगा। मुस्कुरा रहे मुस्तफ़ा। कहा कि देखो जब मैं मिराज की शब अल्लाह का दीदार कर रहा था तो रब से खलवत खास में जो राजो नियाज की बातें हुई, उन तमाम बातों में से एक बात ये कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, ऐ महबूब, आपकी उम्मत में कोई भी मुसलमान किसी मुसलमान का टूटा हुआ दिल जोड़ दे, किसी से ताल्लुकात मुनक़ता हो गया हो, रिश्ते बहाल कर दे, किसी का दिल टूट गया हो उसे जोड़ दे, नफरतों को मोहब्बत में कायम कर दे, तो अल्लाह कहता है कि मुझ पर लाजिम है कि बगैर हिसाब किताब को जन्नत में चला जाएगा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा पर्दे खुशी में झूमती झांकती अपने वालिद की खिदमत में हाजिर हुई। क्या
بڑی خوشخبری ہے، بڑی مبارک باتیں ہیں، اللہ کی رحمتیں برس رہی ہیں، اب مصطفیٰ کا دریائے رحمت بھی جوش پر ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں تو رب سے جو راز و نیاز کی بات ہوئی، ان باتوں میں سے ایک بات یہ ہے کہ اے محبوب، آپ کی امت میں سے جو کوئی مسلمان کسی مسلمان کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دے گا، کسی سے رشتے منقطع ہو گئے ہوں بحال کر دے گا، نفرت کو محبت میں قائم کر دے گا، اخلاقیات کو بڑھاوا کرے گا، اب محبت کے ساتھ پیش آئے گا، تو اللہ فرماتا ہے کہ وہ مجھ پر لازم ہے کہ وہ جنت میں داخل ہو۔ اتنا سننا تھا، خوشی کی بات، پیغام ہے، میسج ہے، مگر ابو بکر صدیق رونے لگے، خلیفۃ المسلمین رونے لگے، امیر المومنین رونے لگے، حضرت عائشہ صدیقہ پریشان ہو گئی، ہراساں ہو گئی، والد اب رو کیوں رہے ہیں؟ یہ تو فرمان مصطفیٰ ہے، یہ تو خوشی ہے، یہ تو خدا کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے کہا محبوب آپ کے امتی میں جو کوئی کسی کا دل ٹوٹا ہے اس کو جوڑ دے، اس کو جنت میں جائے گا۔ تو آپ رو رہے ہیں، یہ تو بڑی زبردست بات ہے کہ ہم کسی کے کام آ جائیں، ہم کسی کو تسلی دے دیں، ہم کسی کو ڈھارس بندھا دیں۔ کہا بیٹا ذرا تصویر کا دوسرا رخ دیکھ لے، اور جو ہے نا ذرا تصویر کا دوسرا رخ دیکھ لے، یہ تو صحیح ہے کہ جو کوئی ٹوٹا ہوا دل جوڑ دے گا وہ جنت میں جائے گا، اور اگر تصویر کا دوسرا رخ، اگر کوئی کسی کا دل توڑ دے، کوئی کسی کے دل کو ٹھیس لگا دے، کوئی کسی کے دل آزاری کر دے، کوئی کسی کا دل دکھا دے، تو پھر کیا ہوگا؟ قسم خدا کی میرے دوست، پیغام لو، آج دھڑنے سے ہم کسی کا دل توڑ دیتے ہیں، آج دھڑنے سے ہم کسی کی دل آزاری کر دیتے ہیں، آج ہم دھڑنے سے بآسانی کسی کے دل کو ٹھیس پہنچا دیتے ہیں۔ خدا کی قسم ہے، دل رکھنا سیکھو، دل بڑا نازک ہوتا ہے، یہ گنا بڑا نازک ہوتا ہے، اگر کسی کا دل ٹوٹ گیا، اس کے آنکھ سے عشق بہہ گئے تو پھر غضب ہو جائے گا، مصیبتیں ہو جائیں گی۔ یہ خبردار، کسی کا دل نہ توڑو، دل توڑ دو گے تو مشکلیں ہو جائیں گی۔ ایک مرتبہ حضرت مخدوم جہاں شیخ شرف الدین بہاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی خانقاہ میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک ضعیفہ، ایک بڑی بھی حاضر ہوئی کچھ کھانا لے کر، کہا حضور شیخ بڑی ارمان سے یہ کھانا لائی ہوں، آپ تناول فرما دیں۔ حضرت مخدوم جہاں فرماتے ہیں بڑی بھی میں روزہ سے ہوں، لیکن انہوں نے اصرار کیا کہ آپ میری حسرت، میری آرزو، بڑی امید ہے، بڑی خوشی کے ساتھ آئی ہوں کہ آپ میرا پکا ہوا کھانا تناول فرمائیں۔ اتنا اصرار کیا کہ مخدوم جہاں ولی کامل مخدوم بہار نے روزہ توڑ دیا اور بڑھیا کے اصرار پر کھانا تناول فرمایا۔ بڑھیا شادہ تھی، فرحہ تھی، شیخ نے میری بات مانی، میرے دل کو قلبی سکون پہنچا، میرا دل کو سیٹسفیکشن حاصل ہوا، میرا دل کو اطمینان ملا، اور چلی گئی۔ مریدین آئے، متقدین آئے، کہا حضور اب کا روزہ چلا گیا، کیا یاد نہیں تھا کہ میں روزے سے ہوں؟ کیا ذہن سے بات نکل گئی تھی؟ کیا ذہن میں بات نہیں رہی تھی؟ کیا اپنا روزہ بھول گئے تھے؟ جو بڑھیا کی محض چند اسرار پر آپ نے روزہ توڑ دیا۔ مخدوم جہاں فرماتے ہیں مجھے اپنا روزہ یاد تھا، میں روزہ نہیں بھولا، مگر یاد رکھو اگر بڑھیا کا روزے کی قضا تو ہو جائے گی، اگر اس ضعیفہ کا، اس بڑھیا کا دل ٹوٹے گا، اسی طرح کیسے ہو؟ تو دل رکھنا سیکھو، کسی کا دل مت توڑو، کسی کا دل مت دکھاؤ، کسی کا دل آزاری مت کرو، کسی کے دل کو ٹھیس مت لگاؤ۔ آؤ چلتے چلتے ایک بات آؤ کہ حضرت آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے، تمام صحابہ بیٹھے ہیں، آقا فرماتے ہیں کہ پورے جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ صحیح ہے تو آدمی صحیح ہے، اگر وہ اچھا ہے تو آدمی اچھا ہے، اگر وہ ٹھیک ہے تو آدمی ٹھیک ہے، اگر وہ خراب ہے تو آدمی خراب ہے، اگر وہ بگڑ گیا تو آدمی بگڑ گیا، اگر وہ زندہ ہے تو آدمی زندہ ہے، اگر وہ مردہ ہے تو آدمی مردہ ہے۔ حذیفہ یمانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، وہ کیا ہے؟ آقا محمد رسول اللہ فرماتے ہیں وہی القلب، وہی القلب، اور دل ہے، اگر دل اچھا ہے تو آدمی اچھا ہے،
دل صحیح ہے تو آدمی صحیح ہے، دل ٹھیک ہے تو آدمی ٹھیک ہے، دل درست ہے تو آدمی درست ہے، دل زندہ ہے تو آدمی زندہ ہے، دل بہتر ہے تو آدمی بہتر ہے، اور دل خراب ہے تو آدمی خراب ہے، دل مردہ ہے تو آدمی مردہ ہے، دل بگڑ گیا تو آدمی بگڑ گیا، دل بیکار ہے تو آدمی بیکار ہے۔ اپنے دل کو اچھا کریں، اپنے دل کو ستھرا کریں۔ یہاں پر ایک شعر میں بولنا چاہوں گا کہ خدا کو منا رہے ہو، خدا کو منا رہے ہو مخلوق خدا کا دل دکھا کر، خدا کو منا رہے ہو مخلوق خدا کا دل دکھا کر۔ کفر کے بعد سب سے بڑا گناہ دل دکھانا ہے، چاہے مومن کا ہو یا کافر کا۔ دل رکھنا سیکھیں، کسی کا دل آزاری نہ کریں، اور معالیہ الا البلاغ۔